तमाम न्यू वीडियोस सबसे पहले हासिल करने के लिए खतीब पंजातन सैयद सुहैल चिश्ती के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। हज़रात इकरामुल क़द्र, गुज़िश्ता लास्ट वीडियो में आप लोगों ने तहरीक हिंद के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर देखा कि मैंने आने वाली न्यू अपडेट्स आप तक पहुंचाई। तहरीक हिंद की जो कारकर्दगी है, जो गुज़िश्ता वक्त में रही या आने वाली है, उसके बारे में शॉर्ट में मैंने आपको बताया। लेकिन अब मैं आपको विस्तार पूर्वक तफसील से बताना चाहता हूँ, इसलिए इस मैसेज को, इस वीडियो को बगौर सुनिएगा और दीगर अहबाब तक ज़रूर पहुँचाइएगा। देखिए, और एक चीज़ और मेरे अभी सुनने में आया कि एक और मिशन चल रहा है और काफ़ी लोग चला रहे हैं। वो चीज़ जो हमने गुज़िश्ता गुज़रे हुए कई सालों पहले जो आवाज़ उठाई थी, अजमेर शरीफ से भी आवाज़ उठी थी, हम भी इसमें शामिल थे, हमने भी उठाई थी, वो आज फिर से लोगों के अंदर ये जज्बा पैदा हुआ है और वो लोग इसमें अब धीरे धीरे जुड़ने लगे हैं और लोगों को ये एहसास होने लगा है कि हाँ, हम लोगों ने जो गुज़िश्ता सालों में इस बात को उठाया था वो बिल्कुल हक़ थी और आज लोगों को इसके साथ जुड़ना चाहिए और इस काम को अपनी तकमील तक पहुंचाना चाहिए। ये चीज़ें अब लोगों के समझ में आ रही है, धीरे धीरे लोग इससे जुड़ रहे हैं और वो है जन्नतुल बकी। उसकी तामीर बिलखुसूस फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के रोज़े की तामीर, इसके लिए हमने गुज़िश्ता वक्त में काफ़ी बार बातें कही। अजमेर शरीफ से भी काफ़ी मरतबा आवाज़ उठी इस चीज़ के लिए और हम उम्मीद रखते हैं कि ये जल्द से जल्द अपनी तकमील तक पहुँचे। जितने भी लोग इसमें शामिल हैं, अल्लाह इनको खूब इसकी जज़ाए खैर अता फ़रमाए, खूब रहमतें अता फ़रमाए, अज़मतें अता फ़रमाए, बरकतें अता फ़रमाए। जो भी उनकी जायज़ मक़ासिद, दुआएँ, तमन्नाएँ हैं, सबको अपनी तकमील तक पहुँचाए, कबूल फ़रमाए। बहरहाल, मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ कि तहरीक हिंद में गुज़िश्ता जो कारकर्दगी रही, जो काम अंजाम दिए, वो आपकी नज़रों के सामने है। यानी जो मसलकी गुंडे थे, जिन्होंने मसलक का नाम लेकर उम्मत को बांटने का और तार तार करने का काम किया, वो लोग आज उनकी ज़बानें खामोश हो गईं। और यही हमारा मकसद था। हमारा मकसद इख्तिलाफ, झगड़ा, फसाद कुछ नहीं और कभी नहीं था, ना इन फ्यूचर होगा। लेकिन हमारा ये मकसद था कि ये तमाम चीज़ें बंद हो जाएं। अब आज आप देखते हैं किसी का भी कोई भी नाज़ेबा बयान नहीं आता, किसी का भी अहले बैत की शान में, अहले सुन्नत के शान में या किसी अहले सुन्नत के किसी बड़े बुज़ुर्ग की शान के अंदर किसी तरह का कोई बयान नहीं आता। तो जब उधर से नहीं आता तो इधर से नहीं आता, आप खामोश हैं। लेकिन अगर इन फ्यूचर अल्लाह न करे, अल्लाह उन्हें तौफ़ीक़ दे, हिदायत दे, सबको जो भी इस तरह का फ़िरक़ा वाराना जो जहर है वो घोलते हैं अवाम के अंदर, कोई भी हो, XYZ कोई भी हो, हम किसी पर्टिकुलर की बात ही नहीं करते, जो भी इस तरह का जहर घोलने की बात करे, मुल्क में हो या मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर हो, शरीयत का नाम लेकर या किसी का भी नाम लेकर, तो वो गलत है और हम उसके सब खिलाफ़ हैं। आज वो चीज़ें आना बंद हो गई तो हम खामोश हो गए। लेकिन इन फ्यूचर, खुदा न खास्ता, इन फ्यूचर, अल्लाह न करे, इन फ्यूचर अगर आता है तो फिर से इंशाअल्लाह तहरीक हिंद और उससे जुड़े हुए हर फ़र्द का ये फ़र्ज़ है कि फिर से हमारे साथ इंशाअल्लाह इनकी ज़बानों पे गिरा लगाई जाए। लेकिन अभी नहीं है तो अल्लाह इसको ऐसा ही रखे, इस माहौल को, यही मोहब्बत, यही खुलूस, यही शांति, यही भाईचारा कायम रहे और इसी के लिए हम काम भी करते हैं। हमारा पहला मकसद इत्तेहाद है, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन जब आप कहेंगे कि साहब हम आपकी गर्दन ही नहीं छोड़ेंगे, तो फिर हम मजबूरी में थोड़ा बहुत तो हाथ चलाएंगे ना। जब आप ये कहेंगे कि हम आपकी जो बेस है, आपकी जड़ है, उसी को खोखला कर देंगे, तो फिर तो हम थोड़ा बहुत तो अपनी सेफ्टी के लिए कुछ ना कुछ तो करेंगे ना। जिस भी चीज़ से इंसानी मुआशरे के अंदर लड़ाई, झगड़ा, फसाद का कोई बाइस बने, उस चीज़ के हम सख्त ख़िलाफ़ हैं। बात जब भी हो हमेशा बात से होनी चाहिए, ज़बान से होनी चाहिए, गुफ्तगू होनी चाहिए, डायलॉग्स होने चाहिए। इसी से कोई ना कोई हल ज़रूर निकलता है। लेकिन जब आप उंगली उठा कहते हैं ये काफिर, वो काफिर, ये गुमराह, ये बदमज़हब, ये बदकिरदार, जब आप ख़ुद फ़ैसला करते हैं उस अल्लाह और उसके रसूल को छोड़कर, आप फ़ैसला करने वाले बन जाते हैं, तब ये चीज़ें, ये इख्तिलाफ़, ये झगड़े, ये फसाद, ये पनपते हैं, ये जन्म लेते हैं। बहरहाल अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह इस चीज़ से महफूज फरमाए। तो ये गुज़िश्ता जो कारकर्दगी रही तहरीक हिंद की आपके सामने है। आज अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक हमने इस पे उबूर हासिल किया। लेकिन इन फ्यूचर अब जो हम करना चाहते हैं उसको ज़रा गौर से समाअत फरमा लीजिए। देखिए दोस्तों, संविधान की अहमियत जो समझते हैं उन्हें मेरा सलाम है, जो नहीं समझते उन्हें
ان تک یہ پیغام ہمیں پہنچانا ہے، اور ہم کسی ایک پرٹیکولر کسی بھی شخص کی، نہ کسی تنظیم کی بات کر رہے ہیں، نہ کسی جماعت کی بات کر رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں ہندوستان کے گھر گھر تک سنویدھان پہنچنا چاہیے، اس کی تعلیم پہنچنی چاہیے، اس کا میسج پہنچنا چاہیے، اس کے بارے میں لوگوں کو جاگرک ہونا چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سنویدھان وہ افضل، وہ اعلیٰ ترین کتاب ہے جو ہمارے سر ماتھوں پر، جو سمجھے اس کے لیے ہے، جو سمجھتے ہی نہیں بیچارے اس کے بارے میں، تو ان کو تو قصور نہیں ہے نا، تو یہ ہمیں ان تک پیغام پہنچانا ہے۔ گھر گھر سنویدھان یہ ہمارا آنے والے مشن کا ایک حصہ ہے، اور اس کے اندر جو لوگ آلریڈی کام کر رہے ہیں، جس طرح ایک بہت بڑا نام ہے ایڈوکیٹ محمود پرانچا صاحب، جو سپریم کورٹ کے غالباً وکیل ہیں، تو وہ بھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جڑے ہوئے، یا دیگر کسی بھی خطے کے اندر ملک کے کوئی بھی اگر اس طرح کا کام کر رہا ہے، کسی بھی کمیونٹی سے تعلق رکھتا کچھ بھی، لیکن اگر سنویدھان کے لیے کام کر رہا ہے تو اسے ہمارا سلام ہے، اور ہم اسے اپریشیٹ کرتے ہیں۔ تو اسی طرح مل جل کے جب کام ہوگا تو اور بہتر طریقے سے ہوگا انشاءاللہ۔ اور میں آپ لوگوں سے یہ بھی کہنا چاہوں گا، پہلا یہ ہے کہ سنویدھان کو گھر گھر پہنچایا جائے، اس کی تعلیمات کو، اور اسی کے دائرے میں رہ کے ہر فرد کو، ہر ناگرک کو رہنا چاہیے، تاکہ ہم ایک خوشگوار ماحول میں رہ سکیں۔ کوئی بھی شخص سنویدھان سے جب باہر نکلتا ہے، ایک قدم بھی باہر نکالتا ہے، وہیں سے یہ جھگڑے، یہ فسادات، یہ اختلاف، یہ انتشار جنم لیتے ہیں۔ جب آپ ایک دائرے میں رہ کے کام کریں گے، بولیں گے، کہیں گے، بیٹھیں گے، اٹھیں گے، تمام چیزیں کریں گے، تو پھر یہ تمام چیزیں ہمیں دیکھنے کو نہیں ملے گی جو اس وقت حالات ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے۔ ہم نے غالباً 5 سے 6 سال قبل یا 7 سال قبل، غالباً 6 یا 7 کا آئیڈیا آپ لگا لیں، ہم نے یہ مہم شروع کری تھی اتحاد کی، ٹھیک ہے؟ اتحاد کا سے مراد یہ ہے کہ صرف مسلکی اتحاد نہیں، مذہبی اتحاد ہو، مسلکی اتحاد ہو، ملک میں اتحاد ہو، اختلاف انتشار یہ ختم ہو، یہ بھی ہمارا پیغام ہے تحریک ہند کی جانب سے۔ تو ہماری یہ 2 موٹیو ہیں جو ہم آنے والے سمے میں چلائیں گے انشاءاللہ، مہم کے طور پر، تحریک کے طور پر۔ ہمارا پیغام جو ہے وہ صرف اور صرف محبت ہے، ہر مسلک کے لیے محبت کا پیغام ہے، ہر مذہب کے لیے محبت کا پیغام ہے، اور تیسری چیز یہ ہے اس کی جو موسٹ امپورٹنٹ ہے، جو بھی اس محبت کے خلاف کوئی کام کرے اسے بوانگ دخل روکنا، ٹوکنا، اور سنویدھان کے دائرے میں رہ کر اس کے خلاف ایکشن لینا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ہم دن رات کوشش کریں جوڑنے کی، ہم دن رات کوشش کریں محبت کا پیغام دینے کی، ہم دن رات کوشش کریں تفرقوں کو، فرقوں کو، اختلاف انتشار کو مٹانے کی، ختم کرنے کی، اور ایک پرسن آ کر یا کوئی بھی آ کر اس چیز کی مخالفت کرے، اس چیز کی خلاف ورزی کرے اور زہر گھولے معاشرے کے اندر، وہ چاہے مسلکی غنڈے ہوں یا کوئی اور ہو۔ دیکھیے، مسلکوں کا زہر گھولنے والے بھی غلط ہیں اور مذہبوں کا زہر گھولنے والے بھی غلط ہیں۔ صحیح وہی ہیں جو محبت کا پیغام دیتے ہیں، جو بھائی چارے کا پیغام دیتے ہیں اور قانون اور ضوابط کے دائرے میں رہ کر کام کرتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو اعلان یہ کرنا تھا مجھے، یہ تو مین آپ کو بات میں نے بتا دی۔ اب جو مین اعلان ہے ہمارا، یہ مئی شروع ہو چکی ہے 2023۔ اس میں ہمارے کچھ جو ذمہ داران ہیں، وہ کچھ لوگ ہیں آؤٹ آف انڈیا ہیں، کچھ لوگ ادھر ادھر مصروف ہیں ابھی، تو ہم نے تاریخ کا جو متعین کی ہے وہ غالباً آپ کو انشاءاللہ اور پتہ چل جائے گی، لیکن وہ 16 مئی سے لے کر 20 مئی کے درمیان ہماری جو مشورہ میٹنگز ہو جائیں گی، سب لوگ آ جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد میں 21 سے 28 مئی کے درمیان انشاءاللہ، جیسا ہمیں امید ہے، ابھی تھوڑا آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے، لیکن فی الحال ہمیں جو امید ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، 21 سے 28 مئی کے درمیان 2023 اجمیر شریف کے اندر ہم پریس کانفرنس کر سکتے ہیں۔ اس کے تھرو تفصیل سے ہم یہ پیغام دیں گے اور سب تک پہنچائیں گے۔ اس میں انشاءاللہ آپ اور تفصیل سے جان پائیں گے، دیگر لوگ بھی اس میں موجود رہیں گے۔ یہ صرف آپ کو بتانے کے لیے، اپڈیٹ کرنے کے لیے یہ پیغام میں جاری کر رہا ہوں اس وقت، لیکن اور تفصیل سے آپ انشاءاللہ آنے والے وقت میں اس مشن، اس تحریک کو لے کے اور بہتر طریقے سے جان پائیں گے۔ آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے، جس طرح گزشتہ وقت میں دیکھیے وہ ایک نیا قدم تھا، ہے نا، وہ لوگ اس کے لیے اتنے جاگروک بھی نہیں تھے۔ ہم لوگوں نے لوگوں کے خود جا کر
خود ان کے درمیان جا کر اس پیغام کو پہنچایا، ہندوستان کے مختلف خطوں میں، مختلف کونوں میں، لیکن اب الحمدللہ پیغام پہنچ چکا ہے تو لوگ آلریڈی اس کے لیے اپڈیٹ ہیں اور جڑے ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ اب ہمیں مجھے لگتا ہے ایسا محسوس ہوتا ہے اور یہ امید بھی ہے کہ ہمارے لیے اب آنے والے وقت میں تھوڑی آسانیاں ہوگی. آپ لوگوں سے گزارش یہی ہے کہ تحریک ہند کے 2 پلیٹ فارم ہیں، سوشل پلیٹ فارم، ایک یوٹیوب کا ہے اور ایک انسٹا کا ہے، اس وقت آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے، اور میرے نام سے جو بھی سوشل پلیٹ فارم ہیں ان تمام پر تحریک ہند پہ میرے جو سوشل پلیٹ فارم ہے اس وقت آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں ان کے اوپر آپ اپڈیٹ رہیں، ان پہ آپ فالو کر کے رکھیں تاکہ آنے والی ہر چھوٹی بڑی اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. اور آپ کو یہ بھی میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس پیغام کو صرف خود تک محدود نہ رکھیں، خود تو عمل کریں ہی کریں، دوسروں تک بھی پہنچائیں گے تو انشاءاللہ ہم اپنے مقصد کی تکمیل تک بہت جلدی پہنچیں گے. آپ کا ساتھ رہا تو اور اللہ کا ساتھ رہا تو انشاءاللہ تعالی. فی امان اللہ. جے ہند. اللہ حافظ.